أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وصحابه وبارك وسلم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد تمام دوستوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضور خواجہ شمس الدین عظیمی کی کتاب مراقبات سے آج ہم جو باپ پڑھتے ہیں اس کا نام ہے فلم اور اسکرین ہمارا ذہن ایک اسکرین ہے جس پر زندگی کی فلم چلتی رہتی ہے اس اسکرین کی دو سطحیں ہیں ایک سطح وہ ہے جس پر مادی ہواک کی فلم چلتی ہے جو بھی خواہشات اور تقاضے خیالات کی صورت میں وارد ہوتے ہیں ان کا عکس شعور کی بیرونی سطح پر پڑتا ہے اور ان تقاضوں کے تحت ماتی جسم کے اعمال وظائب پورے ہوتے ہیں اسکرین کی دوسری سطح ذہن کی گہرائی میں موجود ہے اسے اندرونی سطح بھی کہہ سکتے ہیں اس سطح پر اطلاعات کا تصویری عکس روشنی کی شکل میں پڑتا ہے عام حالات میں یہ اسکرین ہماری نگاہوں کے سامنے نہیں آتا مثال کے طور پر سینما گھر میں اسکرین کے بالمقابل ایک جگہ پروجیکٹر نصب ہوتا ہے اس پروجیکٹر پر فلم چڑھا کر روشنی کا سوئچ آن کر دیا جاتا ہے فلم کے فیتے پر محفوظ نقوش روشنی کی لہروں کے ذریعے سفر کرتے ہوئے اسکرین پر تصویری خد و خال میں نظر آتے ہیں اگر پروجیکٹر اور اسکرین کے درمیان خلا میں دیکھا جائے تو روشنی کا ایک دھارا نظر آتا ہے روشنی کے ان لہروں میں وہ تمام تصاویر موجود ہوتی ہیں جو اسکرین تک پہنچتی ہیں اس طرح تین تعینات قائم ہوتے ہیں ایک فلم کے نقوش دوسرا روشنی یا لہروں کا وہ نظام جس کے ذریعے تصاویر سفر کرتی ہیں اور تیسرا وہ اسکرین جہاں لہریں ٹکرا کر تصریری خند و خال بن جاتی ہیں جب ہمارے اندر مادی حواس حرکت کرتے ہیں تو ہم فلم کو مادی اسکرین پر مشاہدہ کرتے ہیں اس وقت فلم کا اک شعور کی بیرونی سطح پر پڑتا ہے جبلی طور پر ہمارا حفظہ ہمیں کشش ثقل کا پابند کر دیتا ہے ہم وقت اور فاصلے کی پابندیوں میں صرف لمحہ حاضر کا مشاہدہ کرتے ہیں ہمارے ذہن میں ایک روشنی کی اسکرین بھی موجود ہے جس پر کائناتی فلم کا مشاہدہ کیا جا سکتا ہے اس اسکرین پر ہم فلم کے ان اجزاء کو بھی دیکھ سکتے ہیں جو ماتی آنکھوں سے ماورا رہتے ہیں اس طرز مشاہدہ میں وقت اور فاصلے کی مروجہ پابندی باقی نہیں رہتی ثانیہ حاضر میں ہم کسی بھی لمحے کو دیکھ سکتے ہیں چاہے اس کا تعلق ماضی و مستقبل سے ہو یا قریب و بعید سے ہم جو کچھ دیکھتے ہیں وہ ایسے عوامل کے دوش پر سفر کر رہا ہے جو بظاہر ہماری آنکھوں سے اوجھل ہیں لیکن ان کی موجودگی کے بغیر کوئی حرکت ظہور نہیں آتی موجودات کی ہر حرکت ایک دوسرے سے مربوط ہے اور ہر لمحے کی تعمیر پہلے لمحے پر قائم ہے پہلے لمحے سے دوسرا لمحہ جنم لیتا ہے اور دوسرے لمحے سے تیسرا لمحہ وجود میں آتا ہے زندگی کی جن حرکات کو ہم ماضی کہتے ہیں اور جن لمحات کا نام مستقبل رکھا جاتا ہے زمانہ حال میں ان کی موجودگی کو تسلیم کیے بغیر چارہ نہیں ہے زندگی کی تمام صفات اور تمام اطلاعات جسمانی وجود کے ساتھ منسلک رہتی ہیں عام طور پر ہماری آنکھیں انہیں دیکھ نہیں سکتی لیکن جب ان کی ضرورت پیش آتی ہے تو وہ سامنے آ جاتی ہیں ظاہری حواس ان صفات کو دیکھ نہیں سکتے لیکن ان صفات کے وجود سے انکار نہیں کیا جا سکتا صفات کی یہ سطح روشنی کی دنیا میں مکمل خد و خار کے ساتھ موجود رہتی ہے لہروں کے ذریعہ خولیات کے کی کیمیاوی عناصر کی مرفت یہ نظام حرکت کرتا ہے جب ہم کسی شخص مثلا محمود کو دیکھتے ہیں تو ہماری آنکھوں کے سامنے گوشت پوسٹ کا ایک مجسمہ ہوتا ہے لیکن محمود کی صفات نگاہوں سے ماورا رہتی ہیں مثلا محمود نرم دل ہے بردبار ہے معاملہ فہم ہے احساسات رکھتا ہے وغیرہ وغیرہ محمود کے دماغ میں بہت سے علوم محفوظ ہیں حافظے میں لا تعداد نقوش جمع ہیں محمود کے جسم و دماغ میں لا تعداد حرکات ایسی جاری رہتی ہیں جنہیں بظاہر دیکھا نہیں جا سکتا محمود کی زندگی لا تعداد حرکات کا مجموعہ ہے پیدائش سے زمانہ حاضر تک ہر ذہنی اور جسمانی عمل ایک حرکت ہے محمود کی زندگی ایک فلم ہے جس میں ہر حرکت ایک نقش ہے ان میں کسی بھی نقش کو محمود کی زندگی سے الگ نہیں کیا جا سکتا یہ تمام حرکات محمود کی خفی زندگی ہیں ہمارے سامنے جو شخص موجود ہے وہ صرف مابی خد و خال کا مجسمہ ہے لیکن اس کا ماضی اس کا مستقبل اور اس کی تمام صلاحیتیں اور صفات نگاہوں سے اوجھل ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ اصل محمود صفات کا نام ہے اور جسم ان صفات کا مظاہرہ ہے محمود کی خفی زندگی اور اس کی تمام خصوصیات ایک ریکارڈ یا فلم کی شکل میں موجود ہیں اس فلم کا مادی مظہر خود محمود کا جسمانی وجود ہے جس کو شعور بھی کہتے ہیں ہماری نگاہیں جس محمود کو دیکھتی ہیں وہ چند صفات کا مجموعہ ہے جبکہ دیگر لا تعداد صفات کو ہماری نگاہ احاطہ نہیں کر سکتی لیکن ان صفات کی موجودگی سے انکار ممکن نہیں ہے غیبی ریکارڈ یا فلم ہر وقت ذہن کے ساتھ موجود رہتی ہے مثلا جب ہم کسی ایسے شخص کو دیکھتے ہیں جسے پچیس سال پہلے دیکھا تھا تو ہمیں گزشتہ پچیس سال کے واقعات یاد کرنے کی ضرورت پیش نہیں آتی اور نہ ہم جسمانی طور سے پچیس سال کو عبور کر کے ماضی میں منتقل ہوتے ہیں بلکہ ہم دیکھتے ہی اس شخص کو پہچان لیتے ہیں یعنی پچیس سال کا وقفہ لاشعور میں ریکارڈ ہے جب یہ ریکارڈ حرکت میں آیا تو پچیس سالہ شخصیت کو واپس لانے کے لیے تمام درمیانی وقفہ ہدف ہو گیا اور ہمارا ذہن رکار میں اس لمحے کو دیکھنے کے قابل ہو گیا جس میں پچیس سال پہلے کی شخصیت محفوظ ہے کسی درخت کا بیج اس کی زندگی کا اولین مادی مظہر سمجھا جاتا ہے یہی بیج جب مٹی اور پانی سے متسن ہوتا ہے اور اسے ایک مخصوص درجہ حرارت میسر آتا ہے تو زندگی میں حرکت ہو جاتی ہے بظاہر ایک ننھے سے بیج کو دیکھ کر یہ بات ناقابل فہم معلوم ہوتی ہے کہ ایک ننھے منع بیج میں درخت کی پوری زندگی اس کی شاخیں پتے پھل پھول اور آنے والی نسلوں کے پورے درخت موجود ہیں لیکن یہ حقیقت ناقابل تجدید ہے یہی بیج نمو پاتا ہے تو زندگی کے تمام مراحل یکی با دیگرے طے کرنے لگتا ہے با الفاظ دیگر درخت کے مادی وجود پیج کے ساتھ اس کی پوری زندگی ایک ریکارڈ کی صورت میں منسلک رہتی ہے اور یہی ریکارڈ ترتیب و معین مقداروں کے ساتھ پورا درخت بن جاتا ہے روحانی علم کے مطابق صفات کا تمام ریکارڈ ایک ایسی سطح پر موجود ہے جسے روشنی کی دنیا کہتے ہیں اس ریکارڈ کو فلم کی شکل میں متعلیات کیا جا سکتا ہے اندرونی فلم کے مشاہدے کا طریقہ یہ ہے کہ نگاہ کو مادی اسکرین سے ہٹایا جائے اس عمل میں وہ تمام امور اختیار کیے جاتے ہیں جن سے نگاہ بیرونی اسکرین کے بجائے اندرونی اسکرین کی طرف راغب ہوتی ہے اس کوشش سے شعوری واردات مغلوب ہو جاتی ہے اور نگاہ اس اسکرین کو رد کر دیتی ہے جو مادی ہوش و حواس میں نگاہ کے سامنے رہتا ہے مسلسل مشق سے نگاہ کی مقزیت وہ اسکرین بن جاتا ہے جو ذہن کی داخلی سطح ہے اور جس پر کائنات کے مقفی مظاہر کی فلم حرکت کرتی ہے اندرونی فلم پر ندا قائم کرنا ہماری عادت میں داخل نہیں ہے اس لیے طبیعت اس رجحان کو ختم کرنا چاہتی ہے طرح طرح کے خیالات آتے ہیں اور طبیعت میں بیزاری پیدا ہوتی ہے اندرونی اسکرین پر نگاہ قائم کرنے کے لیے اس عمل کو بار بار دہرانا پڑتا ہے تاکہ یہ عمل عادت بن جائے آدمی کے اندر نکتہ ذات دونوں اسکرین پر کائنات کے مظاہر دیکھ سکتا ہے لیکن اندرونی فلم سے وہ اس لیے نواقف ہے کہ اس کی تمام تر دلچسپی بیرونی اسکرین کے ساتھ ہے اندرونی فلم دیکھنے کی طرف آدمی متوجہ نہیں ہوتا آج کی ویڈیو کا ہم یہیں پہ اختتام کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ عز و جلد ہم مراقبے پر دوسری ویڈیو قریب اپلوڈ کریں گے اور اس کا عنوان ہوگا روح کی حرکت وآفر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین